शहर हैदराबाद में हुसैनी आलम पुलिस स्टेशन के रूबरू एक एहतजाज मुनज़्ज़म किया गया। एहतजाजियों ने कमसिन लड़की की असमत रेजी में मुलविस कुरैशी खानदान का बायकाट करने और खाती को सजा देने का मुतालबा किया। पुराने शहर में एक कमसिन लड़की की असमत रेजी का मामला पेश आया है। मुलजिम का ताल्लुक कुरैशी खानदान से है। बताया जाता है कि डॉक्टरों की मिली भगत से कुरैशी बरादरी उस मुलजिम को बचाने की कोशिश कर रही है। पीर को सैकड़ों अफराद बशमूल मुतासिरा लड़की के अफराद खानदान हुसैनी आलम पुलिस स्टेशन के रूबरू इकट्ठे हुए और उन्होंने धरना मुनज़्ज़म करते हुए कुरैशी खानदान का बायकाट का मुतालबा किया। एहतजाजियों ने खाती को बचाने वाले डॉक्टर्स व दीगर के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करने और मुतासिरा लड़की के साथ इंसाफ करने की मांग की है। तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड की रास्त निगरानी में आने वाली दरगाहें जहांगीर पीरा रहमतुल्लाह अलैह, हजरत यूसुफन रहमतुल्लाह अलैह और बड़ा पहाड़ निजामाबाद में ज़ायरीन से मनमानी रकम वसूल की जा रही है। ज़ायरीन ने वक्फ बोर्ड से सख्त कार्रवाई का मुतालबा किया है। तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड के अहदेदारों की अदम दिलचस्पी दरगाह हजरत जहांगीर पीरा रहमतुल्लाह अलैह, दरगाह हजरत यूसुफन रहमतुल्लाह अलैह और दरगाह हजरत सैयद सादुल्लाह हुसैनी बड़ा पहाड़ निजामाबाद को आने वाले ज़ायरीन के लिए मुश्किलात पेश आ रही हैं। ज़ायरीन ने शिकायत की है कि दरगाह पर फातिहा ख़्वानी के लिए हज़ारों रुपये वसूल किए जा रहे हैं। दरगाह बड़ा पहाड़ के अक़ीदतमंदों ने उनके साथ बदसलूकी किए जाने की भी शिकायत की और दरगाह कमेटी पर अपना गुस्सा जाहिर किया। दरगाह में अक़ीदतमंदों के लिए कोई मौसर इंतज़ामात भी नहीं है। गंदगी और ताफून फैला हुआ है। अक़ीदतमंद बीमार पड़ रहे हैं। वक्फ बोर्ड ज़ायरीन को सहूलियात पहुँचाने में नाकाम नजर आ रहा है। वक्फ बोर्ड की रास्त निगरानी में होने के बावजूद मज़कूरा दरगाहों के ज़ायरीन को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। वक्फ बोर्ड को सालाना करोड़ों रुपये की आमदनी हासिल होने के बावजूद भी साफ सफाई व दीगर बुनियादी सहूलियात को बुरी तरह से नज़रअंदाज किया जा रहा है। दूसरी जानिब मुजावरों की मनमानियाँ उरूज पर हैं और वो ज़ायरीन से फातिहा ख़्वानी के नाम पर रकम लूट रहे हैं। वक्फ बोर्ड को चाहिए कि वो अपने मातहत आने वाली दरगाहों में बुनियादी ज़रूरियात की फराहमी को यकीनी बनाएं, साफ सफाई के इक़दामात भी करें और ज़ायरीन से रकम लूटने वाले मुजावरों और दरमियानी अफराद के खिलाफ कार्रवाई करें, ज़ायरीन को राहत पहुँचाए। रियासत तेलंगाना की हुकूमत महकमा जेल की करोड़ों रुपये कीमती अराजी का तहफ़्फ़ुज़ करने में नाकाम रही। कुछ हुकाम की जानिब से गैर कानूनी तौर पर अराजी को लीज पर देने का मामला सामने आया है। महकमा जेल खानाजात की तकरीबन 3000 गज अराजी को एक खानगी कॉन्ट्रैक्टर को गैर सरकारी तौर पर लीज पर देने का इंकशाफ हुआ है। तकरीबन 2.7 एकड़ अराजी जिसका सर्वे नंबर 136 और 136-1 है, मलकपेट फायर स्टेशन से मुल्हिक है। साल 2011 में 5 लोगों ने हाई कोर्ट से रुजू करते हुए इदा किया था कि अराजी उनकी है, लिहाजा वहां पर दीवार तामीर नहीं की जानी चाहिए। ये केस साल 2011 से लेकर आज तक ज़ेरे इल्तिवा है और मज़कूरा अराजी सरकारी तौर पर महकमा जेल खानाजात की निगरानी में है। हुकूमत ने चंचलगुड़ा प्रेस से संतोष नगर यादगिरी थिएटर तक स्टील ब्रिज की तामीर का काम जुलाई साल 2020 में एक ठेकेदार को सौंपा था। बताया जाता है कि तामीराती कंपनी भारी मशीनरी और आलात के साथ साथ सैकड़ों कारकुनान को रिहाइश की सहूलत फराहम करने के लिए मुनासिब जगह की तलाश कर रही थी और नुमाइंदों ने जेल हुकाम से राब्ता किया। मौके का फायदा उठाते हुए एक आला ओहदेदार ने खानगी अफराद के साथ मिली भगत कर महकमा जेल खानाजात की अराजी उनके नामों पर गैर कानूनी तौर पर लीज पर दे दी। बताया जाता है कि फिलहाल माहाना 1 लाख रुपये इकट्ठा किए जा रहे हैं और ये भी इल्जाम है कि पिछले 5 सालों में 60 लाख रुपये इकट्ठा किए गए हैं। बताया जाता है कि इस वाक़े के मंजर आम पर आने के बाद महकमा जेल खानाजात की डीजी डॉक्टर सौम्या मिश्रा ने इसका सख्त नोट लिया है और हक़ाइक़ जानने के लिए जांच का हुक्म दिया है। जेल के अमले के मुताबिक अगर अहलकार इसमें मुलविस पाए जाते हैं तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई का इम्कान है। तेलंगाना कानून साज असम्बली के स्पीकर गदम प्रसाद कुमार ने आज़मीन हज के 25वें काफिले को विदा किया। फरीज़ाए हज की अदायगी के लिए तेलंगाना रियासती हज कमेटी के ज़ेर एहतमाम आज़मीन के काफिलों की रवानगी का सिलसिला जारी है। 26 मई को आज़मीन हज का 25वां काफिला रवाना हुआ। तेलंगाना कानून साज असम्बली के स्पीकर गदम प्रसाद कुमार ने हज हाउस में आज़मीन से खिताब करते हुए उन्हें मुबारकबाद पेश की। रियासत तेलंगाना की तरक्की
اور امن و امان کے لیے دعائیں کرنے کی خواہش کی۔ بعد ازاں انہوں نے 279 عازمین پر مشتمل 25ویں قافلے کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ آپ کو بتا دیں کہ حیدرآباد امبارکشن پوائنٹ سے 7852 حجاج روانہ ہو چکے ہیں۔ عازمین کی روانگی کے وقت ان کے رشتہ داروں کی بڑی تعداد حج ہاؤس میں دیکھی گئی۔ عازمین تلبیہ کی گونج میں سفر مقدس پر روانہ ہوئے۔ عازمین کی روانگی کے موقع پر تلنگانہ اسٹیٹ حج کمیٹی کے صدر نشین سید غلام افضل بیابانی، المعروف خسرو پاشا، ایگزیکٹو آفیسر سجاد علی، اسسٹنٹ ایگزیکٹو آفیسر عرفان شریف کے علاوہ حج کمیٹی کے اراکین و دیگر موجود تھے۔ تلنگانہ کے چیف سیکرٹری جیش رنجن نے مس انگلینڈ میلا میگی کے لگائے گئے الزامات کو بے بنیاد قرار دیا، کہا ان میں 1% بھی سچائی نہیں ہے۔ مس انگلینڈ 2024 میلا میگی حیدرآباد میں جاری مس ورلڈ 2025 کے مقابلے سے دستبردار ہو گئی ہیں۔ انہوں نے الزام لگایا ہے کہ ان کا استحصال کیا گیا ہے۔ تلنگانہ کے اسپیشل چیف سیکرٹری جیش رنجن نے بتایا کہ اپنے انٹرویو میں میلا میگی نے یہ کہا تھا کہ 13 مئی کو حیدرآباد کے جو محلہ پیلس میں منعقد ایک ثقافتی پروگرام اور عشائیہ کے دوران ان کے ساتھ نامناسب سلوک کیا گیا، جس کے بعد CCTV فوٹیج کا جائزہ لیا گیا اور یہ بات سامنے آئی کہ میلا میگی ایک مرد اور 4 خواتین کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ جس شخص کے ساتھ بیٹھی تھی وہ ایک سینئر IAS افسر ہیں، اس وقت ان کی اہلیہ بھی ان کے ساتھ تھی۔ جیش رنجن نے کہا کہ ایک IAS افسر کا اپنے افراد خاندان کی موجودگی میں کسی بھی مہمان کے ساتھ اس طرح کی حرکت کرنا ناقابل یقین بات ہے۔ چیف سیکرٹری نے یہ کہا ہے کہ مس انگلینڈ 2024 نے جو الزامات عائد کیے ہیں وہ من گھڑت ہیں۔ حج کا مقدس فریضہ ادا کرنے کے لیے دنیا بھر سے فرزندان توحید سعودی عرب پہنچ رہے ہیں۔ ہزاروں عازمین نے خانہ کعبہ کا طواف کیا۔ سعودی وزارت حج و عمرہ نے رواں برس حج سیزن میں عازمین حج کی سہولت کے لیے تمام تر اقدامات مکمل کر لیے ہیں۔ حرم مکی کی گنجائش میں اضافہ کیا گیا ہے اور ایام حج کے دوران 1 گھنٹے میں بیک وقت 1,07,000 حجاج خانہ کعبہ کا طواف کر سکیں گے۔ عازمین کی ایک بڑی تعداد مختلف ممالک سے سعودی عرب پہنچ رہی ہیں اور ہزاروں کی تعداد میں اللہ کے مہمانوں نے خانہ کعبہ کا طواف کیا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ انتظامیہ کی جانب سے براہ راست صحن مطاف کو جانے والے مسجد حرام کے مرکزی اور ذیلی دروازوں کو بھی مخصوص کر دیا گیا ہے تاکہ حجاج کو کسی بھی قسم کی دشواری کا سامنا نہ رہے اور وہ براہ راست مطاف پہنچ سکیں۔ تحبیب لندن کے زیر اہتمام اردو کے ممتاز شاعر داغ دہلوی کی 120ویں یوم پیدائش کے موقع پر حیدرآباد، دہلی، لکھنؤ اور کانپور میں محفل مشاعرہ بعنوان رنگ کے داغ منعقد ہوئی۔ اردو کے ممتاز شاعر داغ دہلوی کی 120ویں یوم پیدائش کے موقع پر ہندوستان بھر میں محبان اردو کی جانب سے انہیں یاد کیا گیا۔ تحبیب لندن کے زیر اہتمام بیک وقت حیدرآباد، دہلی، لکھنؤ اور کانپور میں محفل مشاعرہ بعنوان رنگ داغ منعقد ہوئی۔ حیدرآباد میں یہ محفل زمریس بینکویٹ ہال، وجے نگر کالونی میں منعقد ہوئی۔ اس کی صدارت شہر کے نامور شاعر ڈاکٹر محسن جلگانوی نے کی۔ سابق صدر نشین آندھرا پردیش SMD نعمان نے اس موقع پر بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ سینئر شاعر، ادیب و نقاد محمود شاہد نگران مشاعرہ تھے۔ نجیب احمد نجیب نے نظامت کے فرائض انجام دیے۔ کنوینر تحبیب لندن طارق فیضی کی ہدایت پر ہندوستان بھر میں رنگ داغ کا کامیاب انعقاد عمل میں آیا۔ سیف نظامی، محمود شاہد، سعد اللہ خان سبیل، نجیب احمد نجیب، ڈاکٹر ممتاز سلطانہ، ناہید اختر، نشاد فاطمہ نے اپنا کلام پیش کیا۔ اس موقع پر ہاشم علی، صدر محبان اردو سنگاریڈی، عظمت اللہ حسینی، مظفر الدین NRI کے علاوہ خواتین و حضرات کی قابل لحاظ تعداد موجود تھی۔ بعد ازاں شہرائے اکرام نے داغ دہلوی کی مزار واقع درگاہ حضرات یوسفن رحمۃ اللہ علیہ نامپلی پہنچ کر حاضری دی اور گلہائے عقیدت پیش کیے۔ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے اپنے روسی ہم منصب ولادیمیر پوتین کو پاگل قرار دیا۔ بین الاقوامی ذرائع ابلاغ کے مطابق ماسکو کی جانب سے یوکرین پر بڑے اور مہلک ڈرون حملوں کے بعد امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے اپنے روسی ہم منصب پوتین کو پاگل قرار دیا۔ آپ کو بتا دیں کہ روس کی جانب سے اتوار کو رات بھر یوکرین کے خلاف ریکارڈ تعداد میں ڈرون حملے کیے گئے، جس کے نتیجے میں کم از کم
13 ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ واضح رہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ہمیشہ روس کے صدر پوتن کی ستائش ہی کی گئی ہے اور یہ پہلی بار ہے جب امریکی صدر نے روس کے صدر کی سرزنش کی ہے۔ رنگا ریڈی ضلع میں دھان خریداری میں تاخیر پر احتجاج کرنے والے کسانوں کو پولیس نے بری طرح سے گھسیٹا۔ کسانوں کے ساتھ وحشیانہ سلوک کرنے پر پولیس افسران کی شدید مذمت کی جا رہی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ رنگا ریڈی ضلع کے کلوا کرتی حلقے کے آمنگل زرعی بازار میں دھان کی خریداری میں تاخیر پر کسانوں کو نقصانات اٹھانا پڑ رہا ہے۔ تاخیر کی وجہ سے دھان میں چاول پھوٹ پڑے ہیں۔ پیر کو کسان سڑکوں پر اتر آئے اور انہوں نے دھان خریدی میں تاخیر پر سخت احتجاج درج کروایا۔ دریں اثنا پولیس نے کسانوں کے ساتھ شدید برا سلوک کیا۔ احتجاجی کسانوں کو بری طرح سے گھسیٹا گیا۔ کسانوں نے مطالبہ کیا ہے کہ فوری طور پر ان کی دھان کو خریدا جائے اور ان کی دھانوں کو ضائع ہونے سے بچایا جائے۔ کسانوں کے ساتھ پولیس افسران کے اس وحشیانہ سلوک کی مختلف کوششوں سے مذمت کی جا رہی ہے اور پولیس افسران کے اس حرکت کا ویڈیو سوشل میڈیا پر شیئر کیا جا رہا ہے۔ تلنگانہ حکومت نے محکمہ برقی کے ملازمین کے لیے 1 کروڑ روپے کے ایکسیڈنٹ انشورنس اسکیم کا اعلان کیا ہے۔ تلنگانہ حکومت نے اعلان کیا ہے کہ وہ محکمہ برقی کے ملازمین کے لیے 1 کروڑ روپے سے زیادہ کا ایک ایکسیڈنٹ انشورنس اسکیم متعارف کرا رہی ہے۔ یہ ملک میں اپنی نوعیت کا پہلا اقدام ہے اور اس کا مقصد کارکنوں کی فلاح و بہبود کو تقویت دینا ہے۔ ڈپٹی چیف منسٹر بھٹی وکرمارکا نے پیر کو پرجا بھون میں ایک تقریب کے دوران اس اسکیم کا اعلان کیا۔ انہوں نے ڈیوٹی پر اپنی جان گنوانے والے محکمہ بجلی کے ایک کارکن جوگن نریش کے خاندان کو 1 کروڑ روپے کا انشورنس چیک بھی حوالے کیا۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے کاروان ایم ایل اے کوثر محی الدین نے جی ایچ ایم سی کے عہدیداروں کے ساتھ کاروان حلقے کے زیر التواء ترقیاتی سرگرمیوں کے مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ بیسٹ اسد الدین اویسی صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی ہدایت پر کاروان کے ایم ایل اے کوثر محی الدین نے جی ایچ ایم سی کے ڈپٹی ای رام کرشنا اور اے ای لال سنگھ چڈھا کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا۔ اجلاس میں کاروان حلقے کے مختلف ڈویژنز کے کارپوریٹرز نے بھی شرکت کی۔ دریں اثنا کوثر محی الدین نے کاروان حلقے کے زیر التواء ترقیاتی سرگرمیوں سے متعلق مسائل پر تبادلہ خیال کیا اور عہدیداروں کو مسائل کو حل کرنے کی ہدایت جاری کی۔ راجنہ سرسلہ کے ایم ایل اے کیمپ آفس میں چیف منسٹر ریونت ریڈی کی تصویر لگانے کی کوشش کی گئی۔ کانگریس کارکنان کی اس حرکت کے نتیجے میں ایک نیا تنازع پیدا ہو گیا۔ ذرائع نے بتایا کہ کانگریس کے کارکنان نے پیر کو بی آر ایس کے ایم ایل اے کے ٹی آر کے دفتر کے اندر چیف منسٹر ریونت ریڈی کی تصویر لگانے کی کوشش کی، جس کے بعد وہاں کشیدگی پھیل گئی۔ پولیس نے حالات کو قابو میں لانے کانگریس اور بی آر ایس کارکنان کو منتشر کرنے کے لیے ہلکی طاقت کا استعمال کیا۔ لاٹھی چارج کے دوران کچھ لوگوں کو چوٹیں بھی آئی ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ پروٹوکول کی خلاف ورزی کا معاملہ حلقے میں کافی عرصے سے تنازع بنا ہوا تھا۔ بی آر ایس کے ایک کارکن نے مقامی واٹس ایپ گروپ میں ایک میسج شیئر کیا، جس میں عہدیداروں کو متنبہ کیا گیا کہ وہ سرکاری پروگرام کے فلیکسی بینرز پر مقامی ایم ایل اے کے ٹی آر کی تصویر چھاپیں ورنہ اس پروگرام کو روک دیں۔ جواب میں کانگریس کے کارکنان نے ایم ایل اے کے کیمپ آفس کے اندر چیف منسٹر کی تصویر لگانے کا اعلان کرتے ہوئے انتباہ دیا۔ حکمران پارٹی کے کارکن ریونت ریڈی کی تصویریں لے کر ایم ایل اے کے دفتر پہنچے۔ اطلاع ملنے پر بی آر ایس کے کارکن بھی موقع پر پہنچے۔ دونوں گروہ نے ایک دوسرے کے خلاف نعرے بازی کی۔ بدامنی کے خدشے کے پیش نظر پولیس عہدیداروں نے جائے وقوع پر بڑی تعداد میں فورس کو تعینات کر دیا ہے۔ دریں اثنا دونوں گروہ کو تصادم سے روکنے کی کوشش کی گئی۔ حالات بگڑنے پر پولیس نے ہلکی طاقت کا استعمال کرتے ہوئے لاٹھی چارج کیا۔ بعد ازاں بی آر ایس اور کانگریس دونوں پارٹیوں کے کارکنان کو پولیس اسٹیشن منتقل کیا گیا۔ تلنگانہ حکومت کے مشیر محمد علی شبیر نے نظام آباد ٹاؤن میں اردو میڈیم کے ایک 17 سالہ پرانی تعلیمی ادارے کو بحال کرنے کا بیڑا اٹھایا اور مرمت شدہ عمارت کو گورنمنٹ جونیئر کالج فار گرلز میں تبدیل کرنے کا منصوبہ بنایا۔ تلنگانہ حکومت کے مشیر و سابق وزیر محمد علی شبیر نے پیر کو ڈاکٹر بی آر امبیڈکر سیکریٹریٹ میں ایک اعلیٰ سطحی جائزہ اجلاس کی صدارت کی۔ انہوں نے نظام آباد کے مالاپلی میں واقع اردو میڈیم جونیئر کالج کی
इमारत की सूरत हाल का जायजा लिया। इजलास में तेलंगाना उर्दू एकेडमी के सदर नशीन ताहिर बिन हमदान, महकमा अक़लियती बहबूद की इंचार्ज सेक्रेटरी यास्मीन बाशा, उर्दू एकेडमी के इंचार्ज डायरेक्टर असदुल्ला, बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट के डिप्टी डायरेक्टर श्री लक्ष्मा रेड्डी और इंटरमीडिएट एजुकेशन समेत अक़लियती बहबूद और उर्दू एकेडमी महकमों के दीगर आला अहदेदारों ने शिरकत की। बताया जाता है कि साल 2008 में रोड्स एंड बिल्डिंग डिपार्टमेंट की जानिब से 30 लाख रुपए की लागत से एक नई इमारत तामीर की गई थी और उसका मकसद लड़कियों के लिए जूनियर कॉलेज कायम करना था। ताहम BRS के दौरे हुकूमत में इमारत का इस्तेमाल नहीं किया गया, जिसकी वजह से वो खस्ता हाली का शिकार हो गई। मोहम्मद अली शब्बीर ने अहदेदारों को मतला किया है कि निजामाबाद अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी से अब 38 लाख रुपए की मंजूरी दी गई है और उनके ज़ाती फंड से इजाफी माली ताउन भी फराहम किया जाएगा। उन्होंने अहदेदारों को फौरन तज़य्युन व आराइश का काम शुरू करने की हिदायत जारी की। तवक्को है कि इमारत आइंदा 3 माह के अंदर मुकम्मल तौर पर बहाल हो जाएगी। शब्बीर अली ने कहा कि इमारत की बहाली से निजामाबाद की लड़कियों को उनकी मादरी ज़बान में मियारी तालीम तक रसाई हासिल हो सकेगी। ये उर्दू बोलने वाले तबके के लिए तालीमी इंसाफ की जानिब एक देरीना कदम है। इजलास में मौजूद अहदेदारों ने इस इक़दाम की मुकम्मल हिमायत की है और यकीन दहानी करवाई है कि मज़ीद मंजूरियों पर बिला ताख़ीर अमल किया जाएगा। महकमा अजीम तर बल्दी हैदराबाद की मेयर गदवाल विजय लक्ष्मी ने लोगों पर जोर दिया है कि वो अपने इर्द गिर्द को साफ सुथरा रखें। JHMC की मेयर गदवाल विजय लक्ष्मी ने पीर को बंजारा हिल्स के NBT सिटी में मुफ्त मानसून सफाई मुहिम का इफ्तिताह किया। इस मौके पर मेयर ने कहा कि घर का कचरे की नक्कासी करने वाली गाड़ियों को दिया जाना चाहिए, क्योंकि अगर कचरे को सही तरीके से ठिकाने ना लगाया जाए और अगर कचरा बाहर फेंका जाए तो मच्छरों की अफजाइश होती है और बीमारियां फैलने का खतरा होता है। इलाके के मकीनों से दरख्वास्त की गई है कि वो अपने डिवीजन को साफ सुथरा डिवीजन बनाने के लिए ताउन करें। लोगों से कहा गया है कि वो अपना कचरा स्वच्छ ऑटोस के हवाले करें। खुले मुकामात पर या फिर तामीराती मुकामात पर या सड़कों पर कचरा न फेंके। JHMC की मेयर ने कहा है कि गुज़िश्ता 10 सालों से अवाम को बेहतर सहूलियात फराहम की जा रही हैं। उन्होंने बताया कि बंजारा हिल्स वार्ड में NBT नगर, भोला नगर, उदय नगर, ख्वाजा नगर और श्री राम नगर में मकानात की तामीर की इजाज़त दी गई है और इस बात का ख्याल रखा जाना चाहिए कि तामीर के दौरान पैदा होने वाले फुजले को सड़कों पर या फिर नालों में नहीं फेंका जाना चाहिए। मेयर ने कहा है कि डिवीजन में एक आंगनवाड़ी, कम्युनिटी हॉल और हेल्थ सेंटर कायम किया जाएगा। मेयर ने हुकाम को यह हिदायत जारी की है कि वो सड़कों पर पानी जमा होने से रोकने के लिए इक़दाम करें। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल नेशनल अवार्ड विनर डॉक्टर मीर जवाद जार खान, जर्मन ट्रेन्ड सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन एंड डायरेक्टर, माहिर डॉक्टर्स डॉक्टर वासिफ आजम और डॉक्टर भारवी चंदूरी, सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट और दीगर डॉक्टर्स नुमाया खिदमत अंजाम दे रहे हैं। रोबोटिक सर्जरी, एडवांस कैथ लैब, MRI, ऑपरेशन थिएटर, ICU, 2D अल्ट्रासाउंड जैसी सहूलियात से आरास्ता कॉर्पोरेट लेवल हॉस्पिटल। वाजबी फीस में हर मर्ज से शिफायाबी के लिए जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, अतापुर।